سلام بر همه شما عزیزان، امیدوارم همه شما خوب هستید. ما امروز درس دوم را میخوانیم، کتاب کار سوم و درس دوم ما زهر و ریحان است. جمله بسازید. شماره اول دیکھیں، اتاق انتظار. همراه یادت هیچ کس خبر نداشتم، دعا کردیم سر وقت کلاس. ہنگامی کے مثال کے طور پر ایک جملہ بناتے ہیں ہنگامی کے من در مسجد رسیدم، نماز جماعت شروع شد. اب اسی طرح باقی بھی آپ نے خود ہی جملے بنانا ہے ان کے فارسی زبان میں. اب یہ بھی ایک جملہ ہے یہاں پر نیچے، یہ بھی جملہ بنانا ہے. آگے دیکھیں، مرتب کنید، ترتیب دینا آپ نے. ریحان با ہم رفتند به اتاقش آنها برای دیدن. شماره 2 خوشحال شدم، دوستانم من بسیار از دیدن. معاینه، شما فرزندتان نوبت گرفتید برای دندان هایی. نمازتان چرا سر وقت نخواندید را. مثلا شماره 2 دیکھیں، اس کو اگر درست کریں تو من از دیدن دوستانم بسیار خوشحال شدم، تو یہ جملہ درست ہوگا. آگے چلتے ہیں، آگے دیکھتے ہیں. شماره 3 دیکھیں، سوال سیوم بے پرسش ہے زیر پاسخ دہید. ان سوالوں کا آپ نے جواب دینا ہے، کیونکہ یہ جو سوال ہیں کتاب اصلی کتاب کار سیوم سے اور دوسرے درس سے ہیں کہ کوثر در جواب زهره که پرسید. ریحان را ندیدی چه گفت. دوستان ریحان وقتی او را به درمانگاه بردند چه کردند. دکتر پس از معاینه ریحان به دوستانش چه گفت. دکتر پس از معاینه ریحان چه داروهایی برایش نوشت. ریحان از چه چیزی خوشحال شد. سوال چهارم دیکھیں، از بین کلمه های داده شده واژه مناسب را در جای خالی بنویسید. ان کا اپنا خالی جگہ پر ان الفاظ کو لکھنا ہے مناسب جگہ پر. زهره کیف و کتابش را برداشت و ڈیش مدرسه حرکت کرد. از طرف مدرسه حرکت کرد. مثلا هیچ کس از هم کلاسی های ریحان از او ڈیش. دوستان ریحان سر وقت داروها را ڈیش ریحان دادند. انسان ہنگامی کے ڈیش می شود غذا می خورد. آگے دیکھیں، سوال پنجم، ہم معنی واجه هایی را که زیر آن خط کشیده شده بنویسید. اب ان کے آپ نے معنی لکھنے ہیں جن پہ وہ نیچے لکیر کھینچی ہوئی ہے. مصطفیٰ و اسماعیل دیروز بعد ظہر به طرف مشرق رفتند. اب ان کا بے طرف کا آپ نے معنی لکھنا ہے. مثال کے طور بے طرف کا معنی ہے بے سوئے. وقتی پدرم مرا صدا زد بلا فاصله از اتاق بیرون آمدم. دیروز فرزندم هنگام برگشتن از مدرسه خیلی دیر کرد و من نگران شدم. 4. خوردن غذای داغ برای بدن خوب نیست. 2 روز قبل در شهر ما به شدت باران بارید و همه جا پر از آب شد. اب سوال ششم دیکھیں، مخالف واژه زیرا بنویسید. دیر مثلا زود، داغ بیدار، حرکت کردیم، همه با هم، بیماری، ناراحت، با تاخیر، هیچ کس یا ہمیں. اب دیکھیں سوال ہفتم دیکھیں، جملہ زیرہ منفی کنید، ان جملوں کو منفی کرنا ہے. طلبه ها یکی به کلاس آمدند. آیا شما امروز پیاده به خانه برگشتید. مریض را دیر به درمانگاه آوردید. مادرم دیشب برای مہمان ها چلو مرغ درست کرد. اس کو منفی کریں گے کہ درست نہ کرد، یہ منفی ہو گیا. سوال ہشتم دیکھیں، جایگزین و تبدیل کرنا ہے ہم نے. آنها بعد از خوردن نهار بلا فاصله یکی به اتاقشان رفتند. من ورده و با هم. خیلی زود خوابگاه. اب مثال کے طور پر آنها کی بجائے من ورده لگا دیں اور یکی کی بجائے با هم لگا دیں کہ من ورده بعد از خوردن نهار بلا فاصله با هم به اتاقشان رفتیم. ضمیر کی نشانی یا میں آئے گی کیونکہ جمع. خیلی زود خوابگاه، اتاقتان، پس از نماز منزل، آماده شدن، سالن غذاخوری. شماره 9 دیکھیں، جدول زیرہ کامل کنید. اب ان کو آپ نے مکمل کرنا ہے. مصدر ہے، یہ ضمیر ہے اور اس کے فعل ماضی سادہ بنانا ہے اور آگے فعل ماضی سادہ منفی بنانا ہے. مثلا اموختن ضمیر ہے من. اب فعل ماضی سادہ کیا بنے گا؟ من. مثلا اموختم. اور دوسری طرف اگر منفی بنا ہے من نامختم.
خبرداشتن، نوبت گرفتن، بدون آمدن، پرسیدن اور برگشتن. تو ان پہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ ضمیروں سے اور منفی اور سادہ والا جملہ بنانا ہے. تصحیح کنید، اس کا اپنے جملہ جو ہے وہ درست کرنا ہے. چرا زہرا و ریحانہ زود ترین بے کلاس نہ رفتند. اب یہاں کیا ہوگا؟ زود تر بے کلاس نہ رفتند، زود ترین نہیں ہوگا. دوست ما فلم امام علی را دیدیم. تو وقتی متوجہ شدی او مریض است، او را بیدار نکرد. بدن ریحانه به خاطر تب شدید مثل داغ آتش بود. ہاں جی، سوال یازدهم دیکھیں. مانند مثال با قلم یا زیر جدول را کامل کنید. درمانگاه، نمره، مسابقه، راه، ریحانه، همراه، خوابگاه، 19 بلافاصله و گرسنه. اب یہاں پر حرکت ناخانہ اور حرکت خانہ یہ آپ نے لکھنا ہے. اب مثال کے طور درمانگاہ یہاں پہ حرکت خانہ ہے، جو ہا ہے وہ درمانگاہ ہا پڑھی جا رہی ہے. اس کے علاوہ مسابقے، اب مسابقے حرکت ناخانہ ہے کیونکہ ہا جو آخر میں وہ نہیں پڑھی جا رہی. تو یہ اس پہ آپ نے چینج کرنا ہے، اور یہ مکمل جب چینج ہو جائے تو آپ نے دیکھنا ہے کہ ہم نے کتنے حد تک زبان فارسی کو سیکھ لیا اور ہوم ورک ہم نے کر لیا ہے. انشاءاللہ اگلی کلاس میں پھر ملاقات کرتے ہیں. دعا میں یاد رکھا کریں. اپنے قاری محمد آصف اصفہانی کو دیں اجازت. خدا نگہدار شما باشد.